नाजरीन, स्पीकर टीवी पर मैं आपको खुश आमदेद कहता हूं। मैं आपका मेज़बान हूं महबूब भट्ट, और मेरे साथ साथी रिपोर्टर हैं चौधरी परवेज मसीह मट्टू। तो आज हम आपके साथ गुफ्तगू के लिए लाए हैं जनाब इज्जत माब बिशप माइकल नज़ीर अली साहब को, जो वो वोस्टर के बिशप हैं, रोचेस्टर रोचेस्टर के बिशप हैं, और आज एक तकरीब में शिरकत के लिए इधर तशरीफ लाए थे। हमने मौका को गनीमत जाना और उनसे गुफ्तगू करते हैं। आइए आपको बिशप साहब से मिलवाते हैं। जी, खुश आमदीद कहते हैं आपको स्पीकर टीवी की तरफ से। बड़ी नवाजिश, आपकी मेहरबानी। आपसे मुलाकात करके बड़ी खुशी हुई। जी, अच्छा ये बताइए कि जड़ावाला के वाकया के बारे में आप क्या सोचते हैं और आपकी क्या हिकमत अमली है? नहायत ही अफसोस हुआ ये सुनकर और देख कर कि किस तरह से इन लोगों पर जो कि बिल्कुल बेऐब थे इस सिलसिले में, उन पे जुल्म हुआ है। और जो गिरजा घर हैं उन पे जो हमला हुआ है, मैं सोचता हूँ कि बिल्कुल इखलाक के ये ख़िलाफ़ है। तो अब देखना ये है कि असर नौ इसकी जो तामीर है गिरजाघरों की, और ख़ास तौर पे लोगों की ज़िंदगियों की, ये कैसे होगी। तो हुकूमत के लिए बड़ा ज़रूरी है कि वो ऐसा किरदार अदा करें कि जो नुकसान लोगों का हुआ है, एक तो वो नुकसान जो है वो उसको ख़त्म किया जाए। ना सिर्फ माली नुकसान बल्कि तालीमी और भी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से नुकसान लोगों के हुए हैं। फिर दूसरा ये कि उन लोगों पर जिन्होंने ये जुल्म किया है, कानूनी कार्रवाई होनी ज़रूरी है, इसलिए कि माशरे की जो है हिफाजत हो सके, इंतकामी तौर पे नहीं, मगर क्योंकि अगर ये तौर तरीक़ा जो है मुल्क भर में मुख्तलिफ़ जो गिरोह हैं, अक़लियतें हैं, उनके साथ इस तरह का सलूक होने लगा, तो पाकिस्तान की जो दुनिया में इज़्ज़त है उस पर बड़ा असर पड़ेगा। अच्छा, क्या ये दुरुस्त है कि मसीही कम्युनिटी की तरफ से इस वाक़े पर और इससे कबल होने वाले वाक़यात पर उस शिद्दत का एहतजाज नहीं हुआ? शायद यही वजह है कि हुकूमत ने इस बात को बड़ा ईज़ी लिया है। नहीं, एहतजाज तो हुआ। आप शांति नगर के वाक़े से बखूबी वाकिफ़ हैं। और जब भी कुछ ना कुछ तरह का इस तरह की कार्रवाई होती है तो ज़रूर हुकूमत से रुजू किया जाता है। मगर इस दफ़ा देखें, यानी कभी और पहले ज़रूर एक आध गिरजा घर जो है उस पर हमला जो है हुआ है माजी में भी, मगर इस तरह से कि 22 के 22 गिरजा घर जो हैं एक ही इलाके के जो हैं वो तबाह कर दिए जाएं, लोगों के जो उनके मकानात हैं उनसे उनको खारिज किया जाए, वो खेतों में रात गुजारें। इस तरह का वाक़या मेरा ख़्याल है पहले कभी नहीं, और ना मुस्तक़बिल में होना चाहिए। अच्छा, ये बताइए कि ब्लास्फेमी लॉ जो है पाकिस्तान का, इसकी ज़द में बहुत से बेगुनाह लोग आए हैं। लेकिन सवाल ये है कि अभी तक इस हवाले से कोई मसीही कम्युनिटी मुत्तहिद होकर कोई लाहे अमल क्यों तैयार नहीं कर सकी? नहीं जी, देखें, ये तो ना सिर्फ कौमी बल्कि बैनुल अक़वामी मसला है। और इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि बहुत से इक़दामात ऐसे लिए जा सकते हैं कि जो शिद्दत है उसको कम किया जाए। तो सबसे पहले मसलन जब कभी कोई ऐसा इल्ज़ाम किसी पे लगता है तो एक तो एफ़आईआर जो है वो मुश्किल से कटनी चाहिए। कुछ ऐसे पुलिस के अफसरान हैं जिन्होंने ऐसा किया है, और हम उनकी हौसला अफजाई इस सिलसिले में करना चाहते हैं। मगर अगर कट भी जाए एफआईआर तो फिर मकामी तफ्तीश उसकी नहीं हो सकती, क्योंकि लोग दबाव में आ जाते हैं, पुलिस हो या मैजिस्ट्रेट हो। तो उसको फ़ौरन, यानी किसी मरकज़ी महकमा जो है उसके तहत उसकी तफ्तीश ज़रूरी है जी, कि वो करें, ताकि वो किसी मकामी तौर से इंतहा पसंद जो लोग हैं उनके दबाव में ना आ सकें। फिर जो मुकदमात हैं वो ऐसे कोर्ट्स में हों जहाँ दबाव जो है वो इंतहा पसंद जो लोग हैं उनका ना हो सके। ज़ाहिर है कि उसके बाद उस कोर्ट का जो भी फ़ैसला हो वो तो फिर हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है,
اس میں اپیل کے طور پہ جا سکتا ہے. تو اگر یہ اقدامات جو ہیں وہ کیے جائیں، لیے جائیں، تو میں سوچتا ہوں کہ اس کی شدت کچھ کم ہو جائے. مگر مزید آسان میں کم از کم بچپن سے جو ہمارے مسلمان دوست ہوئے ہیں ان سے یہ سنتا آیا ہوں کہ رسول اسلام کی جب کسی نے گستاخی کی تو انہوں نے اس کو معاف کر دیا. یہ قابل تعریف چیز ہے. اور یہ بھی ہم سنتے آئے ہیں اپنے مسلمان دوستوں سے کہ ہر مسلمان کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ رسول اسلام کی سنت پر قائم رہے. تو اس سلسلے میں اس قانون کو دیکھنا بھی بڑا ضروری ہے. اچھا یہ بتائیے کہ خاص طور پر شمع مسیح کے واقعہ میں جب ان کو بٹے میں زندہ جلا دیا گیا، بعد میں پتہ چلا کہ الزام جھوٹا تھا. سوال یہ ہے کہ کیا ایسی کو کلیکٹیو کوشش پاکستان کے اندر کیوں نہیں ہو سکی کہ جس سے مسیحیوں کو ان کے حقوق ملے؟ دیکھیے سب کو، یعنی ہر انسان کو، ہر شہری کو جو حقوق ہیں وہ برابر طور پہ حاصل ہونے چاہیے. تو قانون جو ہے ملک کا ایسا ہو کہ وہ مذہب کی بنا پر یا ذات کی بنا پر یا پیشے کی بنا پر امتیاز نہ کرے. مسیحیت اور اسلام دونوں اس بات کی تعلیم دیتے ہیں جی. تو پھر اگر ہم ایسا عمل کریں یا ایسے قانون بنائیں جس میں امتیازی جو کارروائی ہے وہ ممکن ہو سکے، تو میں سوچتا ہوں کہ نہ تو یہ پاکستان کے لیے ایسی چیز ہے کہ جو ہم صحیح جس کو قرار دے سکیں، اور نہ ہی ہم یہ سوچتے ہیں کہ اس سے مختلف لوگوں کی حفاظت ہو سکتی ہے. اچھا آپ جڑا کے واقعہ میں جو متاثرین ہیں ان کے ساتھ اگر کوئی ازالہ کی کارروائی ہوئی ہے، کوشش ہوئی ہے، تو آپ اس سے کس حد تک مطمئن ہیں؟ دیکھیں ابھی کچھ ہی دن گزرے ہیں. اب 3 یا 6 مہینے کے بعد دیکھیں گے کہ کیا کیا کارروائی ہے. جو وعدے تو بہت ہوئے ہیں مگر اب ان پر عمل بھی ضروری ہے. اب اس میں یہ ہے کہ گرجا گھر جو ہیں ان کی تعمیر نو ضروری ہے. جن کے مکان ہیں اس کا نقصان ہوا ہے، وہ جن کی جو نوکریاں ہیں وہ چھٹی ہیں، دوبارہ ان کو بحال کرنا. اور پھر تعلیمی سندیں، اسناد جو ہیں وہ گم ہوئے ہیں ان کو دوبارہ مہیا کرنا. یہ تمام چیزیں جو ہیں ہونی ضروری ہیں اور ان میں وقت لگے گا. 3 مہینے 6 مہینے بعد دیکھا جائے گا کہ اب کہاں تک ہم اس پر عمل کر سکیں. اچھا ایک سوال آخری ہے اس لیے کہ اچھا آپ یہ بتائیے کہ بر صغیر میں 2 مملکتیں اس لیے بنی تھی کہ یہ کہا گیا تھا کہ مسلمان ہندو اکثریت کے ظلم و ستم برداشت نہیں کر سکیں گے. ظلم و ستم ہوا نہیں تھا، یہ تھا کہ ہندو مسلمان پر اکثریت کی بنیاد پر ظلم کریں گے. ابھی ہوا تو نہیں تھا، لیکن پاکستان میں تو یہ ہو رہا ہے اقلیتوں کے ساتھ. تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ ایسی کوئی تحریک جنم لے سکتی ہے؟ ہندوستان میں بھی اقلیتوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، اور فرق یہ ہے، یعنی صاف بات ہے کہ جب آپ وہاں جائیں، جو ہندوستان کے جو سربراہ ہیں ان سے ملاقات کریں، تو وہ کہتے ہیں کہ ہندوستان میں تو یہ ہو ہی نہیں سکتا. یعنی جمہوریت ہے، جو عدالتیں کھلی ہوئی ہیں وغیرہ. اگر آپ پاکستان کے جو سربراہ ان سے ملے اور مثلاً جڑن والا یا شانتی نگر ذکر کریں تو وہ کہتے ہیں جی ہم شرمندہ ہیں، ہم شرمندہ ہیں. تو یہ ندامت جو ہے اس کو تسلیم کرنا بھی میں سوچتا ہوں کہ ایک صفت ہے، اسے ہمیں ماننا ضروری ہے. مگر اب یہ ہے کہ اس صفت پر آگے کس طرح سے ہم نے چلنا ہے. اب اقلیتوں کا جہاں ذکر ہے تو مسیحی اقلیت جو تھی اس کو پاکستان کی تخلیق کے وقت یہ یقین تھا کہ ایک اقلیت دوسری اقلیت کے ساتھ اچھا سلوک کرے گی. اسی لیے مسیحی اقلیت نے پورے طور سے مسلمانوں کے ساتھ مل کر پاکستان کی تحریک میں حصہ لیا. یہ تو ہر طور سے اسمبلیوں میں، باؤنڈری کمیشن پر، منٹو پارک میں جسے اب آج کل علامہ اقبال پارک کہتے ہیں، ہر جگہ مل کر حصہ لیا پاکستان کی تخلیق.
اور اس کے بعد پاکستان کی خدمت بھی کی ہر طور سے، تعلیم میں، صحت کے سلسلے میں، جو مسلح افواج اس سلسلے میں ہر طور سے۔ تو اب یہ دیکھنا کہ لوگ اس طرح کے ایسے لوگ جو کہ پاکستان کی تخلیق کے خلاف تھے، وہ یہ کہیں کہ جی آپ پاکستان کا حصہ ہی نہیں۔ بہت شکریہ بشپ مائیکل نذیر علی صاحب۔ ناظرین، آپ نے بشپ صاحب کی باتیں سنی، کچھ تلخ کچھ شیریں۔ یقیناً یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اقلیتوں کے ساتھ برا سلوک ہونا، اور ساتھ میں بشپ صاحب نے ایک بڑی خوشائند بات کی کہ بھارت اور پاکستان میں یہ فرق ہے کہ بھارت میں یہ کہا جاتا ہے کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا، لیکن پاکستان کے حکمران کم از کم یہ تو کہتے ہیں کہ ہم ان معاملات پر شرمندہ ہیں، اور یہ ایک خوشائند بات ہے جو پاکستان کے وفاق کو متحد رکھ سکتی ہے۔ اور آپ کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔